جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے اور روزوں میں پیاز کی شدت کی کمی کو محسوس نہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کچھ ٹپس فالو کی جائیں. وہ ٹپس میں آپ کو آج بتا رہی ہوں. سب سے پہلے تو سحری میں آپ کوشش کریں کہ دہی کا استعمال لازمی کریں. دہی ہیلپ کرتا ہے آپ کو ڈی ہائیڈریٹ ہونے سے بچاتا ہے. سیکنڈلی آپ کوشش کریں کہ دہی کے ساتھ آپ جو سالن کا استعمال کریں اس میں زیادہ نمک نہ ہو, زیادہ مرچ نہ ہو. جو فروٹس کا استعمال کریں افطار میں, اس میں کوشش یہ کریں کہ ایسے پھلوں کا استعمال کریں جن میں زیادہ پانی شامل ہو, جیسے کہ تربوز ہے, خربوزہ ہے یا کھیرا ہے. اس کے علاوہ چائے کافی کا استعمال کم سے کم کریں, کیونکہ چائے ڈائیوریٹک ہوتی ہے, یعنی کہ پانی کو آپ کی باڈی سے نکالتی ہے. روزوں کی حالت میں چائے کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے. اس کے علاوہ افطار سے لے کے سحری تک کوشش یہ کریں کہ پانی کے کم از کم 6 گلاس پی لیں.